السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، سب دوستوں کو ہمارے چینل پر نور میں خوش آمدید۔ آج ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اقصا نام کے سیکرٹ کے بارے میں، اور ساتھ میں ہم آپ کو ان کی نام کے میننگز کے بارے میں بھی بتائیں گے۔ دوستوں جو چینل پر دوست نئے ہیں وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ میں بیل آئیکن کو لازم پریس کریں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو ملتی رہے۔ اقصا نام کے میننگز کے بارے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ نام کے معنی ہے مسجد کا نام، انتہائی بعید کنارہ یا سرا۔ یہ زبان عربی کا لفظ ہے اور اس کی جو لکی نمبر ہے وہ 3 ہے۔ ایسے افراد جن کی تاریخ پیدائش اپریل کی ہے اور ان کا نام اقصا ہے، ان کے بارے میں ہم آپ کو ان کا سیکرٹ بتائیں گے کہ ایسے لوگ خوش جذب نظر، خوش اخلاق اور ہنس مکھ ہوتے ہیں۔ بہت سی اعلیٰ صفات کے باوجود آپ میں خود پرستانہ جذبات نہیں پائے جاتے۔ اقصا نام کے انگلش معنی میننگ سے ہیں دی موسک نیم، یعنی کہ ایک یہ مسجد کا نام ہے۔ ایسی لڑکیوں کی جو شخصیت ہے وہ مقناطیسیت کی طرح ہوتی ہے، آپ فنکارانہ جان بھی رکھتے ہیں اور بہترین جمالاتی ذوق کے حامل بھی ہیں۔ اچھے لوگوں کی صحبت اور زندگی سے آپ کی پیار کی فطرت کا ایک حصہ ہے، اور آپ خود مختار ہونے کے باوجود بعض اوقات دوسروں پر بھی انحصار کرتے ہیں، تاہم محبت کے مقابلے میں آپ جذبات کی گرم جوشی کے اظہار کے موقع پر اپنی زندگی کو الجھنوں میں گھسیٹ لیتے ہیں۔ محبت میں ایک دفعہ چوٹ کھانے کے بعد آپ اس کی کسر کو کبھی نہیں بھولتے۔ دشمن کو معاف کرنا بھی آپ کی فطرت میں شامل نہیں ہے۔ آپ عملی انسان ہونے کے ساتھ ساتھ تخلیاتی دنیا میں بھی پاؤں رکھتے ہیں۔ آپ کی شخصیت غیر معمولی بھی ہو تو بہترین حافظے کے ساتھ آپ عمدہ ذہن بھی رکھتے ہیں۔ آپ مستقل مزاج، متکبر اور نئے جذبات کی خواہش بھی اپنے دل میں رکھتے ہیں۔ ان کے صفات کے باوجود آپ میں جھجک اور شرم کا عنصر ضرور پایا جاتا ہے۔ بعض اوقات آپ بھوکھلاہٹ کا شکار بھی ہو جاتے ہیں۔ آپ میں کچھ ایسی خامیاں بھی ہیں کہ جس کی وجہ سے آپ کی ازدواجی زندگی میں پیچیدگیاں پیدا ہو جاتی ہیں۔ آپ کے غرور اور ہر درمی کی وجہ سے آپ پر کوئی رائے مسلط کرنا ممکن نہیں ہے۔ ناظرین، اگر ویڈیو پسند آیا تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں، ساتھ میں ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔